حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا, اس نے کہا میرے ہاں اولاد نہیں ہے. تو آپ نے کہا استغفار پڑھا کرو. ایک دوسرا شخص آیا کہ صاحب بارشیں نہیں ہوتی, فرمایا استغفار پڑھا کرو. تیسرا شخص حاضر خدمت ہوا اور کہا کہ ہمارے ہاں قحط کا عالم ہے, فرمایا کہ استغفار پڑھا کرو. تو کوئی پاس بیٹھا تھا, اس کے اٹھ کے جانے کے بعد کہا کہ مختلف لوگ مختلف سوال لے کر آئے اور آپ نے ایک ہی جواب دیا کہ استغفار پڑھا کرو. تو کہا میں نے اپنی طرف سے تھوڑا دیا, یہ تو میرے رب کا فرمان ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا سورہ نوح پڑھو. فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب کے حضور استغفار کیا کرو. اس کا نتیجہ کیا ہے؟ جب تم استغفار کرو گے تو وہ تمہارے گناہ بخش دے گا, آسمان سے موسلادار بارشیں بھی برسیں گی, اور اللہ تمہیں استغفار کی برکت سے مالا مال بھی کر دے گا, وَبَنِينَ, اور تمہیں بیٹے بھی عطا کرے گا, وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, تمہیں باغ بھی عطا کرے گا اور تمہیں چلتی ہوئی نہریں بھی عطا فرمائے گا. یہ بات ہو نہیں سکتی کہ انسان کی زندگی میں مشکل نہ ہو. جب انسان کو پیدا کیا گیا تھا, اس کا خمیر گویا گیا تھا, تو 39 دن تک اس کے خمیر پر مٹی جو گوندی گئی تھی انسان بنانے کے لیے, اس پر 39 دن دکھوں کی بارش ہوئی تھی اور ایک دن خوشیوں کا می برسا تھا. تو انسان کی زندگی میں خوشی اور غم اس تناسب سے ہیں. لقد خلقنا الانسان فی کبد, انسان کی زندگی مشقتوں کا مجموعہ ہے, حالات کی تلخیوں کے سے مقابلہ کرنا پڑتا ہے. لیکن حالات مشکل ہو جائیں تو ان سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ تو سنیے قرآن کیا کہتا ہے. جو اللہ سے ڈرنے لگ جاتا ہے, تقوی اختیار کر لیتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کے لیے مخرج پیدا کر دیتا ہے, یعنی اس مصیبت سے نکلنے کے اللہ راستے دیتا ہے. یہ اس شخص کا مقصود ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے. اس پر مشکلات اس پہ بھی آتی ہیں, یہ نہیں کہ اس پہ مشکلات نہیں آتی, زندگی کی مشکلات کا وہ بھی شکار ہوتا ہے, لیکن جو ہی مشکلات آتی ہیں ان مشکلات سے نکلنے کا اللہ اسے راستہ بھی عطا کر دیتا ہے. اور دوسری بات, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا, وہاں سے رزق دے دیتا ہے. بندہ تو یہ کہتا نا کہ مجھے یہاں سے ملے گا, یہاں سے, ایک بندے کی منصوبہ بندی ہے. لیکن جو اللہ سے ڈرنے والا ہوگا, اللہ اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں اسے گمان بھی نہیں ہوگا, خیال بھی نہیں ہوگا کہ یہ راستہ بھی اصول رزق کا ہو سکتا ہے. تو یہ میرے رب کا وعدہ, میرے رب کے وعدے سچے ہیں. تو جب تم اللہ سے ڈرنے لگو گے تو یہ تخت و تاج, یہ دنیا کی عزتیں, یہ تمہارے قدموں میں ہوں گی. اس سے ڈرنے کا نتیجہ ہے جو تمہارا رب تمہیں عطا فرمائے گا. آج میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو اجتماعی استغفار کی ضرورت ہے. آپ کے دریاؤں کا پانی سوکھ گیا, استغفار کریں گے اللہ تعالیٰ ان کو پانیوں سے مالا مال کر دے گا, بارشیں ہوں گی, قحط سالیاں دور ہوں گی, بے اولادوں کو استغفار سے اولاد نصیب ہوگی, اور معیشت کی بہتری وہ استغفار کے ذریعے سے ہوتی ہے. تو یہ پانچ چیزیں بیان فرمائیں تو استغفار سے خوشحال زندگی کا تصور ابھرتا ہے. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے. جزاک اللہ.